ہماری بد عملی دور ہو جائے، نمازوں کی عادت اے اللہ ہماری پکی ہو جائے، جماعت سے نمازوں کی عادت پکی ہو جائے، تہجد کی توفیق دے دے، نوافل کی توفیق دے دے، تلاوت کی توفیق دے دے، عبادت کی توفیق مرحمت فرما اے اللہ، عبادت گزاروں کا واسطہ ہمیں بھی نیکوکار بنا دے آخری اسرار، رہائی نعرے چل، نم سے ہو عطا یا رب، عذاب نار سے آزاد دیو کا اشرا، سب وہاں سے نہیں اٹھائیں گے، یہاں سے اٹھائیں گے، ہم وہاں سے کم کریں گے، اشکان رسول متوجہ ہوں، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، باب المدینہ کراچی میں افطار کا وقت ہو چکا ہے، میں اوپر سے کھاپی کے بابا لا رہا ہے وہ سیکھ